اب میں تلاوت قرآن پاک کے لیے ہمارے آئے ہوئے مہمان جنہوں نے ہماری ادنا سی اور حقیر سی دعوت کو قبول کیا میں ان کا بہت شکر گزار ہوں۔ زینت القراء، فخر القراء، شمس القراء، القاری والمقری، الشیخ محمود صدیق صاحب، مدرس پہاڑی گراؤنڈ، دارالعلوم فیصل آباد والے، جناب قاری محمود صدیق صاحب۔ بسم الله الرحمن الرحيم،
ما شاء الله اللهم زد فضيل آمين رستا عليك ما شاء الله تسي چپتے رہو تسي نہیں لا يسمعون حسيسها ما شاء الله وهم فيما اشتهت انفسهم لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة ويقولون الذي أنت سعيد في الدنيا والآخرة آمين يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن
قراءت نافع پڑھا ہے، اس لیے اس میں بعض آپ نے دیکھا ہوگا کتب کی جگہ کتاب یا حمزہ، اس میں وصلیہ گر جاتا ہے، حمزہ قطعیہ بھی گر جاتا ہے، حمزہ وصلیہ گر جاتا ہے جہاں پہ حمزہ تین اکٹھے ہوں، اس لیے بعض حضرات یہ محسوس نہ کریں کہ پتہ نہیں کس کی رات میں پڑھا ہے۔ یہ روایت ورش بقراءت نافع ہے جی۔